بہت مہربانی جی. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی, آپ سب کی آمد کا شکریہ کہ آپ ایک علم کے لیے اقبال کے نام پہ اکٹھے ہو رہے ہیں. میں سب سے پہلے جو ہے وہ شکریہ ادا کروں گا انٹرنیشنل اقبال سوسائٹی کا, عالمی مجلس اقبال کا. اس کی وجہ یہ ہے کہ عمر جن تمام چیزوں کا تذکرہ کر رہا تھا, میں بھی اقبال کا ایک ادنا سا اسٹوڈنٹ ہوں اور میں نے وہ کورسز میں نے خود بھی کیے ہیں, میں نے پڑھا ہے. اور عمر ہمارے اس وقت تو قافلے کا امام بھی ہے, لیکن عمر ہمارا کلاس فیلو بھی ہے اس گروپ میں. ادھر کئی ایسے دوست بیٹھے ہوئے ہیں جن کو میں دیکھ رہا ہوں تو مجھے یاد آ رہا ہے وہ اس گروپ میں موجود تھے. تو مجھے وہ شب و روز بھی یاد آتے ہیں جس میں ہم اقبال پڑھنے کے لیے, اقبال سے آشنائی پیدا کرنے کے لیے, اقبال کی فلسفی کو جاننے کے لیے ہفتے میں ایک دفعہ اکٹھے ہوتے تھے. شام کو ایک بڑا اعلیٰ قسم کا ہمیں ایک لیکچر ملتا تھا, بہترین قسم کے استاد جو اقبال شناس ہیں ہمیں وہ تمام میسر آئے. اور ساتھ ہی ساتھ جب چھٹی ہو جاتی تھی تو چھٹی نہیں ہوتی تھی, کیونکہ چھٹی ہونے کے بعد چھٹی ایسے نہیں ہوتی تھی کہ کسی کا جانے کو دل نہیں کرتا تھا. اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ اس میں کئی ایسی راتیں ہیں جب رات ایک دو بجے جب میں گھر گیا تو بیگم نے بڑی سلاواتیں مجھے سنائیں اور کہا کہ یہ کون سا اقبال پڑھ رہے ہیں جس کے بعد واپسی اتنی دیر سے ہوتی ہے. تو میں نے کہا سبق یاد ہو تب بھی چھٹی نہیں ملتی. تو یہ آج جب اقبال کے بارے میں میں گفتگو کرنے لگا ہوں تو مجھے وہ شب و روز سارے یاد ہیں. ساتھ ہی ساتھ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز میں شیئر کرتا جاؤں جس کو اگر میں اپنی گفتگو میں شامل نہیں کروں گا تو آج کی گفتگو انتہائی ادھوری رہے گی. وہ یہ کہ میرا اپنا تدریس سے واسطہ ہے, آپ میں سے کچھ لوگ مجھے جانتے ہوں گے, اور تدریس کے ساتھ میرے کو پچھلے 17 سال گزرے ہیں میری زندگی کے. اگر میں نصف کروں تو 17 سال پہلے اور 17 سال بعد کے کچھ 34-35 سال کی عمر میں آدھی زندگی پڑھانے میں گزر گئی. اب تعلیم علم کے ساتھ جب آپ کے 17 سال گزر جائیں تو دو نتیجے نکلتے ہیں, یا تو آپ بڑے اچھے ریبوٹ بن چکے ہوتے ہیں, آپ مشین کی طرح روز وہی کام کرتے ہیں. خوش قسمتی سے میرے ساتھ ایسا نہیں ہوا, میں نئے نئے تجربے کرتا رہا, نئی نئی کتابیں پڑھتا رہا, نئے نئے جو ان سے ہیں وہ محافل ڈھونڈتا رہا. میرے مطابق جو ان سے استاد وہ نہیں ہے جو علم دیتا ہے, میرے مطابق تو استاد وہ ہے جو علم کی پیاس دیتا ہے. تو میں اس سفر پہ گامزن ہو گیا جس سفر کے بارے میں اقبال تذکرہ کرتے ہیں کہ جستجو ہو, لگن ہو. تو یہ سارے کے سارے 17 سال جو اگر کہوں تو پڑھانے کے تھے, اگر سچ کہوں تو سیکھنے کے تھے. یقین کیجئے گا تدریس کا عمل تو شاید ایک نام ہے اس کا, لیکن اگر سچ کہوں تو وہ سیکھنے کے جو ماہ و سال تھے وہ بڑے کمال کے گزرے. اور مجھے ایک بڑا قریبی واسطہ پڑا ہمارے تعلیم کے نظام کے ساتھ اس طرح سے کہ وہ تمام ہیڈ ماسٹر صاحبان جن کو آپ گورنمنٹ سکولوں میں دیکھتے ہیں ان کو میں ایک مضمون پڑھاتا رہا گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ میں. اب دوسرے لفظوں میں کہہ لیں کہ قوم کی امامت کا فریضہ جو سر انجام دے رہے ہیں وہ لیڈر نہیں ہوتے, وہ ٹیچرز ہوتے ہیں, وہ ہیڈ ماسٹرز ہوتے ہیں. اور جب آپ کا ان کے ساتھ واسطہ پڑتا ہے با حیثیت استاد, یعنی لوگ جو زمانے کو پڑھا رہے ہیں استاد, ان کا آپ استاد جب بنتے ہو تو آپ کی فیلنگ کچھ اور طرح سے ہوتی ہے, کیونکہ آپ کو دو چیزوں کا پتہ لگتا ہے. ایک اچھا ٹیچر کلاس کو بھانپ لیتا ہے, اندازہ لگا لیتا ہے کہ کلاس کی اسٹرینتھ کیا ہے, ناٹ ان دی سینس آف اسٹرینتھ, تعداد نہیں, اسٹرینتھ کیا ہے, اور اس کو کون سی بات کہنی ہے, کب کہنی ہے, اور کون سی بات اثر کرے گی. تو وہ جو کچھ سال تھے جس میں ہزاروں وہ ہیڈ ماسٹر سارے پڑھ گئے, تو ایک بڑا المیہ جو میں المیہ کا لفظ دوں گا, ورڈ دوں گا, وہ یہ کہ یقین کیجئے گا ہمارے استاذہ اکرام جون سے ہیں وہ اقبال سے آشنا نہیں ہیں. میرے پاس ایک ٹیسٹر اور ایک ٹول ہوتا تھا, میں نے اپنی ان سیشنز میں اپنی ٹریننگ میں سوال کرنا ہوتا تھا کہ آپ خود ہی کے بارے میں کچھ بتائیے, آپ نے اقبال کو پڑھا ہے, آپ اقبال شناسا ہیں, آپ نے اقبال کے بارے میں کیا پڑھا ہے. یقین کیجئے گا کہ چھٹی سارے مناتے ہیں 21 کی بھی اور نومبر کے مہینے کی 9 کی بھی, لیکن اقبال کے بارے میں ان کو نہیں پتا تھا. اور یہ جو ستم تھا اس کو دیکھتے ہوئے خیال آیا کہ جو تدریس والے لوگ ہیں, اساتذہ اکرام ہیں, بالخصوص ان کی اپنی جو فکر ہے وہ منظم ہونی چاہیے. اور منظم کرنے کے لیے سب سے ضروری چیز جون سی ہے وہ اقبال کی فکر ہے, یعنی کہ پہلے سے جو سند یافتہ فکر ہمارے پاس قریبی قریبی موجود ہے وہ اقبال کی فکر ہے. تو اس کو پڑھے بغیر اپنی سوپ کی آبیاری نہیں ہو سکتی. اور یہ گڈ لک رہی کہ جب ہم نے پڑھا تو وہ سارے فالٹ جن کی اقبال جن کا تذکرہ کرتا ہے آج سے 70-80 سال پہلے, اگر میں غلط نہ کہوں تو سارے کے سارے فالٹ آج بھی ویسے ہی موجود ہیں. شاید فرق پڑا ہے, تو تب ہم انگریز کے غلام تھے اور آج بھی ہم غلام ہیں انگریز کے نہیں, لیکن چہرے بدل گئے, انداز سارے کے سارے وہی رہے. اور اقبال جس چیز کو ڈیولپ کرنے کی بات کرتا ہے, جس کی تکمیل کی بات کرتا ہے, اور اقبال کی فلسفی کا ایک اچھا خاصا حصہ
جس فلسفی جس کنسیپٹ پہ بیس کرتا ہے, خودی کا کنسیپٹ, اس حوالے سے تو میں گارنٹیڈ آپ کو کہوں گا کہ ہمیں بڑے کم لوگ ایسے ملتے ہیں جو اس فلسفی سے آگاہ ہیں. اس کے ساتھ ایک جملہ کہہ کے میں ٹاپک کی طرف جاؤں گا, میرے حساب سے اقبال کی فلسفی کو زندگی کے کسی بھی حصے میں اگر کسی نے استعمال کیا ہے اور اس کے پاس کوئی رزلٹ اور پروڈکٹیوٹی ہے, اس کا یقین بیٹھے گا اس فلسفی پہ. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمارا نوجوانان مسلم اور استاد جون سا ہے وہ جانتا ہی نہیں ہے کہ اقبال کی فلسفی صرف ترانے تک ہے, نظم تک ہے, کلام اقبال گانے تک ہے کہ زندگی میں لانے تک بھی ہے. جب یہ نہیں پتا اس کو تو پھر یہ کلام اقبال نصاب میں سجا کے رکھ دیا جاتا ہے لیکن زندگی میں اتنا مؤثر نظر نہیں آتا. آج کی گفتگو اس لحاظ سے بڑی اہم ہے کہ تعلیم جس کے بارے میں آپ سب جانتے ہیں اور عمر بتا چکا ہے کہ ہم تعلیم یافتہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم تعلیم سے ہمارا ایک پرانا واسطہ ہے, ہمیں تعلیم میں پلے گروپ کریجی ون ون ٹو تھری کلاس میں ہم انٹر ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد 16 جماعتیں مکمل کرنے کے بعد بھی زمانہ وہ آ گیا کہ ہمیں 2 سال مزید ایم فل کو دینے پڑتے ہیں. ہم تعلیم یافتہ ہونے کی سند لیتے ہیں, کاغذ کا ٹکڑا ہمارے ہاتھ میں آتا ہے اور اس کے بعد ہم کہتے پھرتے ہیں کہ نوکری نہیں ہے. کبھی سوال اٹھائیے کہ تعلیم کہاں کس کو جاتا ہے, یعنی جس پروسیس سے مجھے 16 یا 18 سال گزارا جانا ہے اور 18 سال گزرنے کے بعد جو نتیجہ اس سے حاصل ہونا چاہیے, کیا میں اس نتیجے سے آشنا ہوں؟ اگر مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ میری جیب میں جو پیسے ہیں اسے میں نے بازار سے خریدنا کیا ہے, تو یقینی بات ہے شاید یا تو میں لے کر پھرتا رہوں گا اور وقت گزار دوں گا, یعنی زندگی گزار دوں گا, یا میں وہ خرید لوں گا جو مجھے چاہیے تو نہیں لیکن وقتی انسپائریشن تھی, شعور نہیں تھا, عقل نہیں تھی, فہم نہیں تھا. حضور کتنا عجیب ہے کہ بچہ تو کھلونوں سے کھیلے بھلا لگتا ہے, اگر بڑا بھی کھیلے تو عجیب لگتا ہے, اگر غور کیجئے تو آپ کو زندگی میں بڑے بڑے کھلونوں سے کھیلتے نظر آئیں گے, کیونکہ جو سنجیدہ زندگی کی چیزیں ہیں ان کو انہوں نے کبھی ٹچ ہی نہیں کیا, ان کے بارے میں انہوں نے کبھی سوچا ہی نہیں. تو اقبال کی فلسفی جون سی ہے وہ آپ میں ایک سنجیدگی لے کر آتی ہے اور وہ سنجیدگی کا نام آپ بچپن سے جس چیز کو پڑھتے ہیں وہ لپے آتی ہے, وہ سنجیدگی آپ کو اس لپے آتی میں نظر آتی ہے. میں آج کے سیشن کو اگر شروع کروں تو میں لپے آتی سے شروع کروں گا کہ آپ ایک بچے کو کیا ٹارگٹس دے دیتے ہیں جب وہ لپے آتی پڑھتا ہے اور کیا وہ پھر بنتے ہیں, کیا وہ چیزیں ملتی ہیں. سب سے پہلا ٹارگٹ کہ جناب میری زندگی شمع کی مانند ہو جائے, بہت بڑا سوال ہے روشنی دینے والا بننا. ایک جملہ لیجئے گا کہ روشنی دینے والا بننے کے لیے لازم ہے کہ آپ روشنی ہوں. جو خود روشنی ہے وہ روشنی دینے والا بنے گا کیونکہ رکھی ہوئی چیز ہی دے گا نا. تو روشنی دینے والا بننے کی تمنا آپ لپے آتی میں اظہار کرتے ہیں سکولوں میں جا کے, لیکن پھر سوال ہے کیا وہ بیج جو کبھی اس تمنا اور اس دعا کے ساتھ, دیکھیے یاد رکھیے گا دعا کا زمانہ کچھ ہوتا ہے, تاثیر کا زمانہ بدلتا ہے. اگر دعا فوراً قبول بھی ہو تو قبولیت کے وقت اور تاثیر اس کے بعد کا وقت ہے. تو یہ دعا کتنی کو سچی ہوتی ہے کہ میری زندگی جون سی ہے وہ شمع کی مانند ہو. اگر شمع کی مانند ہو تو آپ کو اس سماج اور اس زمانے میں کتنے لوگ شمع کی مانند دیکھتے ہیں؟ معذرت کے ساتھ اگر آپ ڈھونڈنے جائیں, دن دہاڑے ڈھونڈنے جائیں اور گہری رات میں بھی ڈھونڈتے جائیں تو آپ کو تاریکی ملے گی, روشن لوگ نہیں ملیں گے, کیونکہ روشنی بانٹنے والے کے پاس روشنی کا ہونا شرط ہے. اگر روشنی ہے نہیں تو وہ دے بھی نہیں سکتا. تو آج کا استاد اور آج کا جو شخص ہے جو آزاد پاکستان میں چل پھر رہا ہے معذرت کے ساتھ, اس کی دعا خدا تو سننے والا ہے. اقبال نے تو کہہ دیا کہ بچہ مانگے دعا, کیا دعا مانگے؟ کہ زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. لیکن زندگی شمع کی صورت بنتی ہے کہ نہیں بنتی؟ تو اقبال کے تصور تعلیم میں سب سے پہلا آؤٹ کم, ایجوکیشن از اے پروسیس, یہ ایک عمل کا نام ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے جو تہذیب نفس کے کام آتا ہے, جو آپ کو کچھ اتوار اچھے دیتا ہے, کچھ اتوار آپ کے جو اینیملز والے ہیں وہ نکال دیتا ہے. آپ کی اصلاح احوال کا نام تعلیم ہے, ایک ایسا میکانزم, ایک ایسا پروسیس ہے جو آپ کو عام انسان سے فائدہ مند انسان بناتا ہے, جو آپ کو پروڈکٹیو انسان بناتا ہے, جو آپ کو بتاتا ہے, اس بلیف پہ لے کر جاتا ہے. تعلیم وہ عمل ہے جو بتاتا ہے کہ دراصل جو موت ہے وہ جسم کی موت ہے اور اس کے بعد, اس موت کے بعد ابدی زندگی ہے. یہ بلیو لیول کتنوں کے پاس ہے ذرا بتائیے؟ پڑھے لکھے بے شمار, اتالیک بے شمار
اساتذہ اکرام بے شمار، پیر رہبر مرشد بے شمار، اور یہ سب بے شمار، ان میں شمع کتنے، ان میں شمع کی مانند کتنے، ان میں روشنی دینے والے کتنے ہیں؟ تو اقبال یہ تمنا بچے کے دل میں، اور میرا خیال ہے شاید ہمارے آج کے سیشن کی اللہ کرے یہ برکت ہو کہ ہمارے دل میں یہ تمنا دوبارہ سے جاگے، اور اس تمنا کو، اس دعا کو مانگتے ہیں آنکھوں میں نمی آئے، کیونکہ دعا کے سچا ہونے کی ایک بڑا سند جون سی وہ آنکھ کی نمی ہے، کہ میرے مالک میری زندگی جون سی ہے وہ شمع کی مانند ہو. اور اس کے بعد اقبال کہتا ہے کہ میرے دم سے جون سا ہے وہ دنیا کا اندھیرا کم ہو جائے. سر آپ اپنی موجودہ دنیا کا اندھیرا ہی کم کریں، پہلا کام. دنیا تو بہت بڑی ہے، لیکن اگر آپ کی دنیا کا اندھیرا کم نہیں ہوا تو پھر آپ نے دعا مانگی تھی. اقبال کہتا ہے تعلیم اور علم، طالب علم، اس کا ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ اس کے دم سے دنیا کا اندھیرا کم ہو جائے. اقبال کہتا ہے کہ جی میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے. مقصد تعلیم میں ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ تعلیم اگر آپ کو چمکنے والا نہ بنائے، اگر آپ کو روشن نہ بنائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے، آپ فرماتے ہیں علم نور ہے، اگر یہاں روک لیا جائے تو جہالت کا نام شاید اندھیرا ہے. جہالت جون سی ہے وہ اندھیرا ہی ہے نا جی. تو علم جو نور اور روشن کرے، آپ کو سینہ روشن ہو، آپ کا، آپ کے فہم و فراست میں، آپ کے انداز میں لچک آئے، آپ دوسروں کو قبول کرنا سیکھیں، آپ کم از کم روشن ہو، روشن ہونے کی تمنا کریں، آپ اجالا بننا چاہیں، آپ کے دم سے اجالا ہو، یہ تمنا اور اس کا حصول اقبال کے مطابق تعلیم ہے. یہ بڑی بنیاد پہ ہوں ابھی میں عمر صاحب، ٹھیک ہے جی. آگے چلتا ہے اقبال کہتا ہے کہ جی وہ میرے دم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت. آپ جانتے ہیں زینت کیا ہوتی ہے؟ زینت ہوتی ہے کہ کسی جو ٹیریٹری ہے اس میں ایک ایسی چیز جو ٹیریٹری کے ہونے کا سبب بن جائے. کسی جگہ پہ کوئی خاص چیز ایسی پڑی ہو جس کے دم سے، جس کی موجودگی سے اس چیز کی ویلیو بڑھ جائے، وہ ہے زینت. تو وہ فرما رہے ہیں کہ جو میرا وطن ہے اس کے لیے میں زینت بن، یہ تمنا ہے. تو تعلیم کا وہ عمل جس کو میں نے کہا یہ ایک ایسا پروسیس ہے جو آپ کو اس پروسیس سے گزرنے کے بعد جو نتائج ملنے چاہیے، اقبال کے مطابق ان نتائج میں پہلا ہے شمع بننا، دوسرا ہے اندھیرا کم ہونا، تیسرا ہے اجالا کرنا، نیکسٹ ہے وطن کی زینت بننا، اس سے نیکسٹ ہے چمن کی زینت بننا. پھول جیسے ہوتا ہے، اس کے بغیر کہتے ہیں جی باغ بڑا خوبصورت ہے. اگر باغ میں کہیں بھی پھول نہیں ہے، جنگل ہے شاید، لیکن اگر باغ ہے تو اس میں ایک اس کی ایسی چیز ہے جو باغ کا اظہار ہے، وہ ہے پھول. تو پھول اظہار ہے باغ کا. تو وہ اقبال کے مطابق تعلیم ایک ایسا عمل ہے، ایک ایسی دعا ہے جو بچے کو دے رہا ہے کہ جس رستے پہ تم چل رہے ہو اس رستے کے انجام پہ پہنچ کے تم پھول کی مانند ہو جاؤ. کون سے پھول کی مانند؟ جو چمن کی زینت بنتا ہے، جو چمن کے لیے بڑا اہم ہو جاتا ہے. پھر اس سے سب سے کلاس کا جو شعر ہم بچپن سے سنتے آتے ہیں، پڑھتے ہیں کہ زندگی ہو میری پروانے کی صورت کیا رہے، کہ ایک ایک شرط ہو گئی کہ زندگی اگر گزارنی ہے تو اس میں جو انداز ہے وہ پروانے والا ہو. پروانے والا کون سا انداز جی؟ وہ انداز جس میں طلب صادق ہو، جس میں طلب اور تمنا ہو، جس کے بارے میں میں نے پہلے کہا کہ استاد علم دیتا نہیں ہے، استاد علم کی پیاس دیتا ہے. تو اگر آپ آگے بڑھنے کی جستجو، علم کی جستجو، آگے بڑھنے کی لگن کے حوالے سے آپ سنجیدہ ہیں اور آپ کی زندگی جون سی ہے وہ شمع بھی ہے، اور آپ کی زندگی، ذرا درجہ دیکھیے گا کون سا آ گیا، ایک درجے پہ شمع، اگلے درجے پہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ میری زندگی جون سی ہے پروانے کی مانند ہو. تو پروانے کی مانند زندگی جون سی ہے، یہ حصول ہے. اب میرا پھر سوال ہے، بہت سے سینئر دوست ہمارے بیٹھے ہیں، کیا 16 سال کی تعلیم کے بعد پیاس تو دور کی بات، پیاس تو شاید 1 کلاس میں رہ جاتی ہے، 2 کلاس میں رہ جاتی ہے، 3 کلاس میں رہ جاتی ہے. وہ کسی نے پوچھا کہ بھائی صاحب آپ کب روئے تھے؟ تو بھائی صاحب نے کہا جب میں پیدا ہوا تھا آخری بار تو تب رویا تھا، کہ آنکھ میں کبھی نمی نہیں آئی. ہم کسی چیز کے لیے تڑپے ہی نہیں، ہم کسی چیز کے لیے ہمارے پاس تڑپ رہی نہیں. تو اقبال کہتا ہے کہ تیرا پروانے کی مانند رہنا یہ بھی آؤٹ کم ہے، یہ نتیجہ ہے. یعنی کہ یہ نتیجہ تو دے گا لیکن یہ بذات خود بہت بڑا نتیجہ ہے کہ تو پروانہ ہے. میری بات شاید سمجھے کہ نہیں سمجھے. دو چیزیں ہیں، ایک یہ کہ تیرے پاس پیاس ہے،
جس پیاس سے تُنہیں علم کو حاصل کرنا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اقبال کی پوری فلسفی پڑھ لیں. اقبال یہ مانتا ہے کہ اللہ کا بڑا انعام یہ کہ آپ میں پیاس ہے. سو بذات خود پیاس کا ہونا یہ اللہ کی عطا ہے, اور پیاسا بننا, ایک اچھے رستے کا مسافر بننا, یہ بذات خود بہت بڑی اچیومنٹ ہے آپ کی. سو آگے چلتا ہے جی, اقبال کے بچے کے ساتھ جو گفتگو ہو رہی ہے, دعا دے رہا ہے جو بچے کو کہ تم نے دعا مانگنی ہے, اور مانگتا بھی ہے بچہ, اس دعاؤں میں شامل ہے غریبوں کی حمایت کرنا. سر کتنا کوآپریٹو ہوتے ہیں ہم اپنی زندگی میں, ہم کتنے کو مددگار بنتے ہیں. ہماری زندگی میں تعلیم کیا مددگار بناتی ہے؟ معذرت کے ساتھ نہیں. مقابلے کے امتحان کا نتیجہ کل ہی آیا ہے, آپ کے خیال میں کیا سروس, جسے سول سروسز پاکستان کہا جاتا ہے, کیا اس میں سروس مزاج میں ہوتی ہے؟ کیا عام انسانوں سے ایک افسر شاہی K2 جتنا فاصلہ نہیں رکھتا؟ کیا اس تک پہنچنا اتنا ہی مشکل نہیں ہے جیسے امریکہ کے ویزے تک پہنچنا؟ ویسے مشکل نہیں ہے. تو مجھے بتائیے گا, جس تعلیم اور علم کی اقبال بات کر رہا ہے اور دعا کی بات کر رہا ہے, کیا اس سے غریبوں کی حمایت کا کنسیپٹ ملتا ہے؟ مجھے اس بات کو کاٹ کے اپنے ایک میٹرک کے استاد یاد آتے ہیں جنہوں نے سب سے پہلے اقبال کی محبت ہمیں دی. وہ کہا کرتے تھے, یار کبھی کبھی کچھ دعائیں ایسی مانگ لینی چاہیے جن کا شعور نہیں ہے. تو ہم کہتے تھے کہ کون سی دعائیں؟ وہ کہتے تھے, یار یہ دعا ضرور مانگا کرو کہ مالک میری زندگی, میری صلاحیت اور میرے وقت کو اپنی مخلوق کے کام لگا. تو ہم کہتے تھے یہ تو کچھ سمجھ نہیں آتی, وہ تو میں سے ہوتا ہے سارا کچھ, میں ہوں. وہ کہتے میں ہے, لیکن یہ دعا مانگو کیونکہ اگر اس نے سن لیا تو یہ میں کے مسئلے ویسے حل ہو جانے, لیکن خدا تم سے اتنے بڑے کام لے گا جو تمہارے گمان اور خیال میں بھی نہیں ہوں گے. تو وہ غریبوں کی حمایت کرنا اور ساتھ درد مندوں اور ضعیفوں سے محبت کرنا, حضور والا ذرا یاد کیجئے کہ جس کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں, 40 سال کی عمر میں جب وحی آتی ہے اور میرا نبی جون صاحب وہ حضرت ختیجہ کے پاس تشریف لے کے جاتا ہے, تو وہ کہتی ہے اب گھبرائیے نا, کیا یہ جو شعر ہے, یہ جو دو مصرے ہیں, اگر ان کو روک کے کہوں تو میرے رسول میں نہیں تھے. ہم کلمہ ان کا پڑھتے ہیں لیکن غریب سے دور ہیں. حضرت ختیجہ کہہ رہی ہیں آپ تو غریبوں کے کام آتے ہیں, آپ تو ضعیفوں کے کام آتے ہیں, آپ تو بہترین مددگار ہیں, آپ تو ان کی مدد کرتے ہیں جن کی کوئی مدد نہیں کرتا. تو یہ ایک کوالٹی, اس کوالٹی کے بارے میں اقبال بچے کو کہہ رہا ہے دعا مانگو رب سے, اگر مانگنا ہے تو یہ مانگو کہ میں غریبوں کے کام آؤں, درد مندوں کے کام آؤں, ضعیفوں کے کام آؤں. اور اس کے بعد اے میرے اللہ برائی سے بچانا مجھ کو, نیک جو راہ ہے اس پہ چلانا مجھ کو. ہماری 5 نمازوں میں وہ آیت شامل ہے جس کو ہم روز پڑھتے ہیں کہ اہدنا صراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم, ان کا رستہ جن پہ تیرا انعام ہوا, برائی سے بچا, جن پہ عذاب ہوا ان سے اس رستے سے بچا لے. تو اقبال کہہ رہا ہے کہ تعلیم اور تعلیم کے رستے پہ چلنے والا, یہ میں نے, دیکھیے گا میں ایک دم جمپ کرنے لگا ہوں, میں نے اقبال کی فلسفی کا پہلا قدم بتایا صرف ابھی تک, لپیاتی کو ریوائز کر کے یا لپیاتی کی تشریح کر کے یا لپیاتی کو اس پیراڈائم میں ڈسکس کیا ہے کہ یہ وہ تمام مقاصد علم اور تعلیم ہیں جو اقبال ڈیمانڈ کرتا ہے, جو اقبال وش کرتا ہے کہ اس امت کا جو بچہ ہے وہ یہ چاہے. سر مجھے بتائیے, ایک بچہ اسکول میں داخل ہونے لگے تو ہم اسے ایک خواہش دیتے ہیں, بیٹے بڑے ہو کے یہ بننا ہے, انجینئر بننا, ڈاکٹر بننا, افسر بننا. اقبال کہہ رہا ہے کہ تو نے تمنا جو کرنی ہے وہ تمنا کا اظہار یہ ہو. ٹھیک ہے جی, اب یہ اظہار ہے, اور اقبال اپنی پیک فلسفی پہ جا کے نوجوانوں سے خطاب کرتا ہے تو وہ کہتا ہے تیری اگر خود ہی پالش نہیں ہوئی, تو نے اپنی ول کو اسٹرانگ نہیں کیا, اگر تو نے اپنی خود ہی کو ڈسکور نہیں کیا تو جو مقاصد تعلیم تھے اس تک نہیں پہنچا. یہ بنیاد تھی, اور بنیاد کا انجام جونس ہے جس پہ میں جا کے اگلے 10 منٹ بعد سیشن ختم کروں گا اور سوال جواب کی طرف چلا جاؤں گا, وہ ہے خود ہی. اقبال کی ایجوکیشنل فلسفی کا ایک بڑا حصہ, جہاں آپ جاوید کے نام بات کر رہے ہیں, جہاں آپ نوجوانان ملت سے بات کر رہے ہیں, جہاں آپ استاد اور امتحان کی بات کر رہے ہیں, آپ یہ ٹائٹلز جا کے پڑھیے گا تو وہاں پر واضح طور پہ خودی کا درس ملتا ہے. اور خودی کا درس اتنا واضح ہے کہ اقبال جون صاحب وہ بار بار اس بات کی بات کرتا ہے کہ اگر خودی کی شناخت اور خودی کو ڈیولپ کیے بغیر تو چلا گیا تو تیری زندگی بھی موت تھی. زندگی اور زندگی کا دوام اور زندگی کا نام اس دن سے ہے جس دن سے آپ خودی اور خودی کے رستے پہ چلے. تو
خود ہی جون سا ہے, یعنی دوسرے لفظوں میں جس کو کہا جاتا ہے کہ عرفان ذات. اب اس پہ آ کے اگر رکوں تو ایک سوال ہے میرا اپنے آپ سے جس کا میں جواب ڈسکس کرتا جاؤں. سر خود ہی کو پڑھانے والوں کی اپنی خود ہی بیدار نہیں ہے, یہ ریئلٹی ہے کہ نہیں ہے؟ ہمارے اردو کو اردو پڑھانے والے جو صاحبان ہیں معذرت کے ساتھ وہ بائی چوائس اردو نہیں پڑھا رہے ہوتے. آپ اکیڈمیاں کو بڑا اچھا جانتے ہیں, زیادہ تر سائنس کے اچھے اسٹوڈنٹ نہیں ہوتے, انہوں نے لیٹسٹ علوم کو حاصل نہیں کیا ہوتا اور اردو پڑھانے کی طرف جاتے ہیں تو جس اقبال جس خودی کی بات کرتا ہے اس خودی سے تو وہ بہت دور ہوتے ہیں. اور اگر خودی سے دور ہوتے ہیں تو اس خودی سے دوری کی وجہ سے جو وہ خودی سمجھ کے پڑھا رہے ہوتے ہیں اکثر وہ خودی جونسی ہے وہ نہیں ہوتی. تو ایک بات ہمیں کنفرم پتہ لگ گئی کہ خودی جسے عرفان ذات کہا گیا ہے, خودی جس کے بارے میں اقبال کہتا ہے کہ یہ وہ چیز ہے, ذرا ڈیفینیشن سنیے گا, اقبال کی فلسفی سے جواب آ رہا ہے. اقبال کہتا ہے خودی وہ چیز ہے جس کو پانے کے بعد تو ہزار سجدوں سے بچتا ہے, کیونکہ اس کا سرے نے ہاں جون سا وہ لا الہ الا اللہ. اگر ہزار معبودوں کو ریجیکٹ کر کے تو اپنے سر کو اپنی خودی کو کہیں جھکانا بھی ہے, اگر سر پر سجدہ ہونا ہے تو جگہ ڈھونڈ لے کہ مالک کل کائنات کا در ہے, تو اس کا مطلب ہے تو خود ہی آشنا ہو گیا. تو میرا پھر سوال ہے کیا ہماری تعلیم ہمیں صرف رب کے سامنے جھکنا سکھاتی ہے؟ کیا ہماری تعلیم ہمیں یہ بتاتی ہے کسی جگہ پہ روک کے ڈریس کر دیا جائے طالب علم سے کہ تیری تعلیم کا نتیجہ یہ ہونا چاہیے کہ تو ہزار سجدوں سے بچ جائے, در در کا بیکاری نہ رہے, تیری گروتھ کنٹینیو رہنی چاہیے. اقبال کی فلسفی کا جو سب سے خوبصورت حسن ہے میں سمجھتا ہوں, کیونکہ میں صوفی ازم سے چیزوں سے نکل کے اقبال تک آیا ہوں, فلسفیز تک آیا ہوں, اقبال کی فلسفی کا سب سے خوبصورت جو چیز ہے وہ ڈائنمک رہنا ہے. اقبال جمود کے خلاف ہے, اقبال کی فلسفی اقبال کا تصوف جمود والا تصوف نہیں ہے. آپ باقی سارا تصوف ایک طرف رکھ دیتے ہیں, آپ اقبال کے تصوف کو لیتے ہیں, آپ پلٹنے جھپٹنے کو لیتے ہیں, آپ لہو گرم رکھنے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں. تو یہ فلسفی یہ ایڈریس میں ایک سٹنگ میں جو جاوید منزل پہ کبھی ہوئی تھی تو اس پہ میں نے بات کہا تھا کہ پوری ہماری اردو شاعری میں اور ہمارے جتنے اردو میں فلسفہ موجود ہے اور جتنے تدریس کے حوالے سے چیزیں موجود ہیں ایک بندہ ایسا نہیں ہے جو نوجوان کو کہے تو شاہین ہے. صرف اسی بات کو اگر پکڑ لے, ایک بندہ نہیں اقبال کے علاوہ ہمارے پاس جو کہے تو شاہین ہے, یا پہاڑوں سے آسمانوں سے آگے تیرے جہان ہے, تو لمیٹڈ نہیں ہے, تو ان لمیٹڈ ہے, تجھے خدا نے بنایا, تیرا مقام یہ ہے کہ خدا نے, ذرا اندازہ کیجئے گا جو سب سے اسپیشل چیز تھی نا وہ سجدہ تھی جسے خدا نے صدیوں سے اپنے لیے رکھا ہوا ہے, تجھے معبود ہونے کا سجدہ نہیں کرایا لیکن تعظیمی سجدہ تجھے کروا دیا اور بتا دیا کہ میری تخلیق کی طرف دیکھو, اس میں میں نے کیا روح پھونکی ہے اور اس کی کیا خودی ہے اور یہ کس ڈائمینشنز کی میں نے ذات بنا دی ہے اور تعظیمی سجدہ کروا دیا. تو اب اقبال کی خودی کی ساری جون سی وہ ہزار سجدوں سے بچانے والی خودی. اقبال کی خودی کا دوسرا جون سا خوبصورت پہلو ہے وہ ہے کہ اقبال کی ایجوکیشنل فلسفی جو بنانا چاہتی ہے وہ مرد مومن ہے, آؤٹ کم جس شکل میں ہے وہ مرد مومن ہے, جو نظر کاری آئے لیکن ہو مفسر قرآن. کاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن, کہ اگر تم اس کے معاملات لین دین اٹھنا بیٹھنا شب و روز دیکھو تو تم کو یار کیا بات ہے. کہ حضرت عائشہ سے پوچھا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی, آپ نے کہا تم نے قرآن نہیں پڑھا, یعنی کہ کیا خوبصورت جواب ہے کہ آپ کی ذات گرامی کو اگر تم نے دیکھنا ہے تو قرآن دیکھ لو, قرآن دیکھا ہے تو رسول دیکھ لیا, کہ عملی طور پہ قرآن کی اگر کوئی شکل ہے تو وہ رسول کی ذات گرامی. اقبال یہ کہتا ہے کہ کاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اقبال کی فلسفی اور ایجوکیشنل فلسفی کا سب سے بڑا آؤٹ کم عشق ہے. اقبال نصاب کے چار درجے بتاتا ہے جو میں نے پڑھا یا پڑھایا ہے. اقبال کہتا ہے کہ نصاب کے جون سے ہیں وہ چار چیزیں, ایک غور و فکر ہے جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں, نصاب ہمیشہ غور و فکر سے بنتا ہے. اقبال کے مطابق دوسرا ذریعہ نصاب کا فلسفہ ہے, تیسرا ذریعہ تاریخ ہے, اور چوتھا ذریعہ ادب ہے لٹریچر. اور یہ نصاب کو ڈیفائن کرتے ہیں جی, اور ادب کی ڈیفینیشن لٹریچر
جو سارا ہم نصاب پڑھتے ہیں اس پہ بھی ایک سوال اٹھاتا ہے, اقبال کی فلسفی اٹھاتی ہے سوال کہ اگر ادب تیری خودی کی تکمیل میں معاون نہیں ہے تو ادب حجاب ہے, پھر ادب جو ان سا وہ کام کا نہیں ہے. میرا پھر سوال ہے نصاب بنانے والے لوگوں سے کہ کیا جو ہم نصاب اور کریکولم ڈیسائیڈ کرتے ہیں کیا وہ ایک نوجوان آنے ملت کی, چلے میٹرک نہیں چلے ایم اے, چلے ایم اے نہیں پی ایچ ڈی, چلے پی ایچ ڈی کے 10 سال بعد خود ہی بیدار کرتا ہے؟ نہیں کرتا. اس کا مطلب ہے کہ سوال کس کس پہ اٹھا, سوال کئیوں پہ اٹھ گئے اقبال کی فلسفی کے مطابق, سوال نصاب پہ بھی اٹھا, سوال آج کی فلسفی پہ بھی اٹھا جو اقبال کے برابر کی نہیں ہے, جو اقبال سے ہیلپ لیے بغیر بنائی گئی ہے. آپ نے کچھ چیزوں کو کسی پروسیس سے گزار کے آپ اسے کیو سی پاس لکھتے ہیں, انڈسٹری کے لوگ جانتے ہیں کہ اسی پاس جب سٹیکر لگتا ہے نا کچھ چیزوں سے گزر, معذرت کے ساتھ ہم نے اپنے نصاب اور تعلیم کے نظام کو کہ اسی پاس اقبال سے نہیں کروائی, ہمیں کروانا چاہیے. اور اگلا سوال اٹھتا ہے تعلیم دینے والے پہ, اس سے اگلا سوال اٹھتا ہے آپ پہ طالب علم پہ کہ نہ وہ طالب علم, نہ وہ ڈیمانڈ, نہ وہ استاد, نہ وہ تعلیم, نہ وہ ذریعہ تعلیم, نہ وہ نصاب اور نہ پھر وہ نتیجہ. سو اگر آپ نتیجے کو کوس رہے ہیں آج بیٹھ کے تو پھر میں واضح کر دوں نتیجے کو نہ کوسیے, آپ کاز اینڈ افیکٹ کے ماننے والے ہیں, کہیں کاز ہے تو کہیں افیکٹ ہے, یہ افیکٹ آپ دیکھ رہے ہیں سوسائٹی میں بگاڑ کا, اس کا کہیں پر جا کے کاز ڈھونڈیے تو آپ کو ملے گا کہ اس میں بہت کچھ ہے لیکن اقبال کی ایجوکیشنل فلسفی نہیں ہے. آپ کا بہت شکریہ جی. اچھا سوال اس لحاظ سے کہ سچا سوال ہے اور دو حصے ہیں سوال کے. سوال کا ایک حصہ یہ ہے کہ اقبال شاہین کہہ رہا ہے تو وہ شاہین, ایک تو سوال ہے کیوں کہہ رہا ہے, وہ جو کیوں کہہ رہا ہے اسی میں جواب ہمیں مل جاتا ہے. دراصل یہ دنیا کی واحد مخلوق ہے آدم انسان جس کو اسما کا علم ملا, چیزوں کی اشیاء ماہیت اور معنی, یہ دنیا کی واحد مخلوق تھی جس کو سجدے کی وجہ یہ تھی. جب فرشتوں نے پوچھا کہ اسی کو سجدہ کیوں تو اس نے کہا تم کسی چیز کے بارے میں پوچھو, یہ فرفر بتائے گا. وہ جو فرفر بتاتا تھا وہ چیز کے مغز تک پہنچ جاتا تھا. اقبال کے ہاں جو سلیکشن ہے شاہین کی ٹرمینالوجی کی, شاہین ایز اے پرندہ, یعنی کہ شاید پرندے کی جون سا وہ کہہ لیجئے باحثیت پرندہ ڈسکس نہیں ہو رہا, ایک سمبل یوز ہو رہا ہے, اس کو تشبیہ کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے کچھ صفات کی بنا پہ جو اقبال چاہتا ہے ہم سب میں پیدا ہوں, نوجوان میں پیدا ہوں. پہلی صفت ہے خودداری, اور معذرت کے ساتھ اگر آپ شاہین کی اس صفت کو بھی لیں تو ہمیں اپنی زندگی میں کتنے خوددار لوگ ملتے ہیں, ہمارا آخر رول, ہمارے ایکشنز کے پیچھے کوئی رول ماڈلز بیٹھتے ہیں, کوئی انسپائریشنز بیٹھتی ہیں. مجھے بتائیے گا کہ جب آپ خودداری کی مثال ڈھونڈنے جائیں گے تو زندگی میں 1, 2, 3, 4, 5 خودداری کی کوئی مثالیں ہمیں نہیں ملیں گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اقبال جس شاہین کی بات کرتا ہے وہ بالکل صحیح ڈیمانڈ ہے کہ ہمارا شاہین, ہمارا نوجوان خود دار ہو, اس میں خودی ہو, پھر شکار اپنا خود کرے, پھر جھپٹے پڑتے ہار نہ مانے. اس کی وسعت نگاہ کی یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ اس کو جا کے گوگل پہ سرچ کریں, اس کی کوالٹیز نکالیں, یہ دنیا کا عجیب پرندہ ہے جو 60 کلومیٹر اسکیئر میں دیکھتا ہے, اور فوکس کی انتہا یہ ہے کہ صرف اس کو دیکھتا ہے جس کو دیکھنا ہوتا ہے. یہ انتہا کا فوکس ہوتا ہے. تو اب اقبال کے ہاں جو شاہین کی صفات ہے وہ چاہتا ہے نوجوانوں میں پیدا ہوں, اور یہ اقبال کے ہاں ہی نہیں ہے, بے شمار صوفی شاعروں نے بھی کتوں کو بڑا افضل کر دیا. میں مطلب اس پہ الیبوریٹ تو زیادہ نہیں کرنا چاہوں گا, لیکن وہ انسان سے اونچے کرتے رہے ہیں کتوں کو. وجہ یہ تھی کہ شاید کوئی ایک دو صفات ان کی بھی بڑی غیر معمولی ہیں کہ رات کو جاگتے ہیں, مالک کے بڑے پکے وفادار ہوتے ہیں, اور وہاں بیٹھے رہتے ہیں چپ کر کے انتظار کرتے رہتے ہیں کہ جب بچ جائے گا مجھے بھی کھلا دے گا, ہے نا جی. تو اس کا قطعی مطلب ہمارا یہ نہیں ہے کہ ہم بازار سے آرٹیفیشیل پر لگا کے چھت سے چھلانگ لگا دیں, شاہین بن جائیں, شہید ہو جائیں گے. اقبال کے ہاں شاہین کچھ صفات کا مجموعہ اور مرکب ہے, وہ صفات کے پیدا کرنے. اچھا ایک بات یاد رکھیے گا, صفات ہمیشہ تب پیدا آپ میں ہوتی ہیں جب آپ ان صفات کو اہم سمجھتے ہیں. یہ زندگی میں بڑا امپورٹنٹ چیز بتا رہا ہوں, جو صفات پیدا کرنی ہے کیا واقعی سمجھتے ہیں یہ ہے میں پیدا ہونی. میں ایک ریئلٹی بتاؤں, ہمیں شارٹ کٹس کا عادی کیا گیا, کس شکل میں, یار اللہ کرے ماما کہیں لگ جائے,
اللہ کرے چاچا کہیں لگ جائے, اللہ کرے یار میرا یہ دوست تو پولیس افسر بنے. یہ دوسرے سوال کا جواب شروع ہو گیا. وہ کیا, اقبال کہتا ہے تم اتنے طاقتور بنو, زمانے کو چھوڑو, تم سے فیض زمانے کو خود مل جائے گا. ہم کیا کرتے ہیں, ہم اپنے قابل ہوتے نہیں ہیں. اور یہ آپ کو بے شمار تحریکی لوگ ملیں گے جو کہیں گے ہم نے انقلاب لے آنا ہے. میں کہتا ہوں اپنی زندگی میں لے کر آؤ. کہتے نہیں سر یہ تو آسان کام ہے نا. میں کہتا ہوں اس کو ذرا کومز لگا لو, یہ بہت مشکل کام ہے, آپ کو اندازہ نہیں ہے. جو اس تہذیب نفس کے انقلاب سے نکلتا ہے نا, اسے زمانے کے انقلاب کی سمجھ آتی ہے. ایک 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 ذرا اچمبا دیکھیے گا اس پہ. کل پرسوں میں نے فیس بک پہ جملہ ایک چڑھایا بھی ہے کہ ایک چیز کی سمجھ ہی مجھے نہ ہو اور میں زور لگا رہا ہوں سمجھانے, کتنا عجیب لگتا ہے. مجھے سمجھ ہی نہیں ہے اور میں سمجھا رہا ہوں. پرابلم کیا ہے کہ جن چیزوں کو پڑھایا جا رہا ہے, پڑھانے والے نصاب اور نصاب بنانے والے ان چیزوں سے آشنا نہیں. سچ کی برکات پڑھانے والا ٹیچر, وقت کی پابندی پڑھانے والا ٹیچر جو 20 میں سے 20 نمبر مضمون میں دلاتا ہے, وقت کی پابندی پڑھا کے اور اپنے نوٹس وقت کی پابندی پہ دے کر وقت پہ نہیں آتا کلاس میں. تو اب بچے کے ذہن میں بیٹھا ہوتا ہے کہ شاید وقت کی پابندی 20 میں سے 20 نمبر لینے کا نام ہے, حالانکہ یہ عمل کرنے کا نام تھا. تو اقبال کے ہاں شاہین ایک مثال ہے, ایک ایسی چیز ہے جس سے کوالٹیز آپ نے نکال کے اپنی زندگی میں لے کر آنی ہے. اور اقبال کہتا ہے اپنی زندگی کو اتنا فروٹفل بناؤ, اپنے آپ سے شروع کرو تاکہ تم سے منسلک لوگوں تک فیض جانے لگ پڑے. اور میرا ذاتی بھی یہ ماننا ہے کہ اگر ایک فرد بدلے تو ملت بدلتی ہے. ملت ہم نے اس کی ڈیفینیشن بہت لمبی چوڑی رکھی ہوئی ہے, لیکن آپ کو لوکل میں بے شمار ایسی کہانیاں اور مثالیں ملیں گی جس میں ایک بندے کی وجہ سے نسل بدل گئی ہے. ایک بندے کی وجہ سے, ایک بندے نے مائگریشن ایسی کی ہے, ایک بندے نے تعلیم حاصل کی ہے, ایک بندے نے قدم اٹھایا تعلیم کی طرف, کتاب کی طرف رستہ بدلا ہے, اور پوری کی پوری اس کی زندگی اور اس سے منسلک اور اس کی نسلوں کی زندگی بدل گئی ہے. جبکہ دوسرے نے ایک غلطی کی اور پوری نسل جو ان سے غلطی بھگت رہی. اس کو اگر کبھی سمجھ نہ آئے چیز کی, تو اس کو ہمارے پاس پازیٹیو مثالیں کیونکہ تھوڑی سی کم ہے, نیگیٹو بہت زیادہ. تو اس کو کبھی آپ لاہور جیل میں کسی قیدی کو پکڑ لیں, یہ تجربہ میں نے بڑی دفعہ جاوید چودھری کے کہنے پہ کر کے دیکھا. وہ کیس اسٹڈی 4-5 بنائے, آپ کو ملیں گے ایسے کیس جنہوں نے چھوٹی سی غلطی کی اور پورا خاندان اجڑ گیا, اور وہ پچھتاتے ہیں کہ یہ چھوٹی سی غلطی کاش میں نہ کرتا. اقبال کہتا ہے کہ تیری جو ول ہے نا وہ تیرے اختیار میں ہونی چاہیے. ہماری ول اکثر دوسروں کے اختیار میں ہوتی ہے. ہمیں غصہ دوسرے کی گالی پہ آتا ہے, ہمیں خوشی دوسرے کی وجہ سے ہوتی ہے. ہم اپنے سوز و مستی میں نہیں ہیں, ہمیں ایک ڈی جے چاہیے سوز و مستی کے لیے. تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. نصاب کے چار ذرائع آپ نے بتائے. جی سر, نصاب کے چار جو ذرائع ہیں ان میں پہلا جو ذریعہ ہے وہ ہے, ایک سیکنڈ, میں نے اس کو ترتیب وہی رکھتا ہوں میں. سر غور و فکر ہے, فلسفہ ہے, تاریخ ہے اور ادب لٹریچر ہے. سر ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے, لیکن وہ اصل میں بعض اوقات ہوتا ہے. میں اصل میں آپ کو تھوڑا سا چھیڑ کیوں رہا تھا, ایک سب اس کے پیچھے وجہ تھی, وہ میں بتاتا جب وہ اس لیے بتاتا جاتا ہوں. ہمارے پاس زندگی میں بے شمار ایسے سوال اور ایسے جملے ہوتے ہیں جن کو ہم نے بغیر سمجھے کیری کیا ہوتا, یا ان کو ریفرنس سے کیری نہیں کیا ہوتا. مثلا ایک بڑی معروف آیت ہے کہ میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے. اس کا سیاق و سباق پڑھیں تو سمجھ آتی ہے کس موقع پہ. اوکے جی, لیکن اگر آپ اس کو ٹیکا لگواتے ہوئے اسے کھینچ کے ہاتھ کے کہ نہیں میں نے نہیں لگوانا, میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے, تو پھر شاید بیمار ہو جائیں گے آپ. میری بات نہیں سمجھے کہ ہم نے چیزوں کو بعض اوقات کسی سمٹری میں موجود جملوں اور افکار کو رکھ کے سمجھنا بڑا آسان ہوتا ہے, لیکن اس میں سے نکال کے اور بغیر اس کے سیاق و سباق اس سے بھی بڑا المیہ یہ آتا ہے کہ بے شمار سوال کرنے والا ایک پیراڈائم میں ہوتا ہے. ممکن ہے محفل یا بولنے والا جواب دینے والا اس سوچ میں ہی نہ ہو. اس کی مثال میں دیتا ہوں, آپ کے گھر کے سامنے کیا ہے؟ بالکل ٹھیک ہو گیا. میرے گھر کے سامنے ایک گھر ہے اور اس گھر میں ایک صاحب ہے جو کپڑے دھوتے ہیں, کیونکہ وہ ہیں ہی دھوبی. تو میرا بیٹا روز مجھے کہتا ہے آنٹی کتنی ظالم ہے, انکل کپڑے دھوتے رہتے ہیں. اگر مقابلہ پڑ جائے آپ کا میرا, تو میں کہوں گھر کے سامنے کیا ہوتا ہے, آپ کہیں گے کارخانہ, میں کہوں گا دھوبی کا گھر. میرے ذہن میں جو چیز چل رہی ہے وہ کہیں اور ہے, آپ کے ذہن میں جو چیز چل رہی ہے اس کا جو فیچر ہے اور پیراڈائم ہے وہ کچھ اور ہے. تو بعض اوقات دونوں چیزیں سنکرائز نہیں ہوتی, ملتی نہیں ہے. تو
تو اس سوال کے بارے میں علم حاصل کروں گا, میں ریالٹی بتا رہا ہوں, میں اس کے بارے میں تینوں آئن جس دن اکٹھے ہوئے آپ کو کال کرنی, میں نے ریڈی ہوئی گا. ٹھیک ہو گیا. پہلا سوال یہ ہے کہ اقبال جس شمع اور پروانے کی بات کر رہا ہے, یہ بالکل اس سوال سے ملتا جلتا سوال ہے کہ اقبال شاہین کس کو کہہ رہا ہے. یہاں پر بھی پروانے کا جو مزاج ہے اس کو ڈیفائن کیا جا رہا ہے. پروانے کا مزاج ہے پیاسا ہونا, فدا ہونا شمع پہ, یہ جانتے ہوئے کہ میں نے مر جانا ہے اور جل جانا ہے, پھر بھی اس رستے پہ چلتے رہنا. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ مطلب یہ جو سوز ہے, یہ جو پروانے کا سوز ہے, اقبال اس کو بڑا اہم سمجھ رہے ہیں. یہاں پر پروانے کا واسطہ, شمع کا واسطہ مقصد نہیں ہے, یہاں پیاس اور جو طلب ہے اس کی بات ہو رہی ہے, اور جو شمع کی بات ہو رہی ہے وہ روشنی کی بات ہو رہی ہے. روشنی کا پیاسا, روشنی بہتر رستے کی طلب کا سچا لگن والا بندہ جون سا, اس کی بات ہو رہی ہے. تو یہ پرسونیفائی کیا گیا. دوسرا آپ کا سوال تھا حجاب. اچھا یاد رکھیے گا, آپ کتنے لٹریچر ایسے دیکھیں گے جو لٹریچر سے آپ کی خود ہی بیدار نہیں ہوئے گی, آپ لتھارجک ہو جائیں گے اور زیادہ. آپ اچھا آسان کر لیتے, بے شمار ایسے لٹریچر ہمارے پاس موجود ہے جو شاید نفس کو جگا دیتے ہیں, روح کو سلا دیتے ہیں. میں غلط کہہ رہا ہوں صحیح کہہ رہا ہوں؟ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ پڑھنے کے بعد آپ کی جو سوچوں کا دھارا ہے وہ تھکانے والا زیادہ ہو جاتا ہے اور حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا. کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے پڑھنے کے بعد گناہ کرنے کو دل کرتا ہے. دیکھ لکھا گیا نا ایسا لٹریچر. اب اقبال کہہ رہے ایسا لٹریچر, ایسا نصاب جو آپ کو خود ہی کے رستے کا مسافر نہ بنائے, وہ حجاب ہے, وہ حجاب. تو نصاب جون سا ہے وہ معاون ہونا چاہیے, تعلیم جون سی ہے معاون ہونی چاہیے خود ہی کے رستے پہ چلنے اور خود ہی کی تکمیل کے لیے. تو ایسا پاسبل ہے کہ جو لٹریچر ہے وہ آپ کو خود ہی سے, خود ہی کے رستے سے دور دے کر جائے. چلی کیوں نہیں, یہ تو ہم ایک تو سب سے بڑی بات کی, اس پہ ہم کیا کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا پہلے تو میں نے انٹروڈکشن میں یہ بات کی تھی کہ اس کا بنانے کا مقصد اس پلیٹ فارم کا یہ تھا کہ جہاں پہ پیاس ہے اور جو پیاس بجھانے والے ہیں ان لوگوں کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر دیا جائے. ٹھیک ہے, تو مقصد تو اس کا یہی تھا, اور اس میں ہم کافی حد تک کامیاب بھی رہے کیونکہ اسکالرز موجود ہیں اور تھے بھی, ابھی بھی موجود ہیں, جو ہمیں یہ چیزیں سکھا سکتے ہیں. اور سیکھنے, اب مسئلہ رہ جاتا ہے سیکھنے والوں کا. اگر آپ کے پاس تڑپ سچی ہے, جیسا کہ آپ آج اپنی مصروفیات میں سے ٹائم نکال کے آج آئے ہیں, ٹھیک ہے, اسی طرح سے اگر آپ لوگ آتے رہتے ہیں تو ہم لوگ حاضر ہیں آپ کے لیے, کیونکہ ہم لوگ سب سیکھنے والے ہیں, ہم سکھانے والے نہیں ہیں. ہم نے اپنے سیکھنے کا انتظام کیا اور آپ لوگوں کو شامل کیا ساتھ, اتنا سی فلسفی ہے. ٹھیک ہے, ہم اپنے سیکھنے کا انتظام کرتے ہیں اور جو جو ہمارے ساتھ آنا چاہتے ہیں ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. تو آپ کی جو بھی کیوریز ہیں, جو بھی چیزیں ہیں, وہ آپ ہمارے پاس لے کے آئیں, ہمیں ہم اس کا جتنی حد تک ہو سکے گا اس کا جواب مہیا کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے, اور دوسری بات یہ کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سیاری بات ہوئی علامہ اقبال کی ایجوکیشن فلاسفی, اور اس کو ایکچولی ان ٹرمز آف فلاسفی جو ہے ایکچولی اس کو انکارپوریٹ کس طرح سے کرنا ہے سلیبس میں. ابھی جو موجود ہے کیا وہی نظمیں کافی ہیں یا کچھ تھاٹس کو بھی بیچ میں ڈالنا ہے؟ تو اس کے لیے ہم نے, اس کے لیے علیحدہ کام ہو رہا ہے, ہماری پوری ایک ٹیم ڈیولپ ہو رہی ہے جو ایک پورا سلیبس ڈیولپ کر رہی ہے علامہ اقبال کے افکار کو سامنے رکھ کے, اور اس میں پاکستان کے بہت بڑے بڑے نام شامل ہیں. تو وہ لوگ جب یہ چیز ڈیولپ ہو جائے گی پھر اس کو ہم انکارپوریٹ کریں گے سلیبس کے اندر, اور پھر ایک بہت زبردست چیز نکل کے سامنے. یہ سارا پرائیویٹلی ہو رہا ہے, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ینگ لوگ کر رہے ہیں. یعنی اس دن سوال میرا یہ تھا عمر سے کہ اتنے بڑے بڑے ادارے موجود ہیں لیکن نتیجہ نہیں ہے. بالکل, اس کی وجہ یہ ہے کہ بعض اوقات ادارہ ایک ڈرامہ اچھا کر رہا ہوتا ہے سسٹم کا, بالکل, لیکن نتیجے کی طرف اس کا دھیان نہیں ہوتا. بالکل, جیسے نیکی کی ایکٹنگ کرنا بڑا آسان ہے, نیکی کرنا بڑا مشکل ہے. تو وہ جو نتیجہ چاہیے اس پہ, یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ جس پیج پہ, اقبال کے پیج پہ 58 لاکھ لوگ موجود ہوں اور اس میں سے ایک بہت بڑی تعداد جون سی ہے 60-70% ینگ لوگوں کی ہو, یہ کتنی بڑی اچیومنٹ ہے کہ آج بھی جون سا وہ اقبال کے چاہنے والے, اقبال کو سمجھنے والے. اور ہمارا جب بیچ تھا تو اس میں ہر عمر کے لوگ تھے, لیکن سب سے خوشی کی بات اس میں یہ تھی کہ 80% ینگ لوگ تھے. 80%. ویسے میں اس پہ مطلب یقیناً آئی ایس سے ہٹ کے اس لیے بات کرنے لگا ہوں, جو میری تھوڑی سی اس پہ غور و فکر اور چیزوں کو سمجھنا ہے. میرے حساب سے ہمیں, اگر ہم ایک بھی جنریشن یا ایک بھی کلاس ایسی پیدا کر دیتے ہیں جو اقبال فہمی رکھتی ہے, اقبال سے شناسا ہے,
تو پھر اگلی نسلوں کو سمجھانا بڑا آسان ہو جاتا ہے. اب پرابلم ہماری جو آج کی ہے نا, آج کی یہ ہے کہ ہمارے پاس انفارمیشن کے سورس اتنے ملٹیپل ہیں, اتنے زیادہ ہیں کہ ہم اتنے ملٹیپل سورس اور اتنی ملٹیپل چیزوں میں سے اقبال کو ڈھونڈنے کی جو جسارت ہے وہ نہیں کرتی. اور جو ہماری اگلی نسل ہے اس کے پاس اس سے بھی زیادہ آپشنز ہونی ہیں. آج ہم محفل میں موجود ہو کے تنہا ہو جاتے ہیں, کیسے؟ واٹس ایپ کے ذریعے, چیٹ کے ذریعے, موبائل کے ذریعے. تو اقبال کی فلسفی میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک بھی فرد تک جاتی ہے تو میں کہتا ہوں ممکن نہیں ہے کہ اس فیض, میں اسے فیض کہوں گا, فلسفی نہیں کہوں گا, وہ فیض دوسروں تک منتقل نہ ہو. وہ اس فرد سے پاکستان میں آج کے زمانے کی سب سے بڑی, یعنی دیکھیں سوشل میڈیا ایک بہت بڑی طاقت ہے. نہیں سر, لوگ اس کو لائک کرنے کے بعد, میں ایک اور بڑی انٹرسٹنگ چیز بتاؤں, میں اس سوشل میڈیا کے اگر کوئی ایکسپرٹ بیٹھا تو وہ زیادہ بہتر بتائے گا, لائک کرنا یا اس سے سکسیس نہیں میئر ہوتی. میئر ہوتی ہے جب وہ چیز شیئر ہوتی ہے, وہ ڈاؤن لوڈ ہو کے ری شیئر اپلوڈ ہوتی ہے اور وہ آپ کو جگہ جگہ نظر آنے لگ پڑتی ہے. میں نے, میرے پاس بے شمار پیجز ہیں, آپ نے بڑے لائک کیے ہوں گے, لیکن یقین کیجیے گا جتنا مہذب اور جتنا با مقصد میں نے پیج اقبال کا دیکھا میں نے تو کوئی نہیں دیکھا جی. جتنی تہذیب اور جتنے اچھے سوال وہاں پر ملتے ہیں, جتنے اچھے سوال اٹھائے جاتے ہیں, یقین نہیں آتا کہ ہمارے یہ نوجوان جون سے یہ اس قدر معیاری سوال اور خود ہی میں کیا ڈفرینس. اچھا یہ آپ کو ٹرمینالوجی ملتی ہے صوفیزم میں. اگر آپ کچھ پچھلی سٹنگز کو میں کے تذکرے پہ تو جاتا ہی نہیں, بڑا کم اس کے وہ ٹرمینالوجی ہے, خود ہی کا تذکرہ زیادہ. اقبال کے ہاں جونسا ہے وہ, یہ جو میں ہے نا, یہ میں ہے ایک ایسی چیز جو آپ کو اصل رستے سے ہٹانے کے لیے خواہش آ گئی ہے. یہ میں میری تمنا کا نام بھی ہے, ایسی تمنا جو مجھے اصل رستے سے دور کر رہی ہے, میرے اصل محبوب سے دور کر رہی ہے, مجھے اصل رستے سے ہٹا رہی ہے. اس میں کی قربانی, وہ آپ کی اس قربانی کا نام میں کی نفی ہے, نفی اس بات کا پانی پھریا سم تھنگ ہے نا جی. نا خوب کی اس دور میں ہے کس کو تمیز, اور سب سے امپورٹنٹ یہ, چاہیے خانہ دل کی کوئی منزل خالی, شاید آ جائے کہیں کوئی مہمان عزیز. اتنا اندر کوڑا بڑا ہوا ہے کہ خوب اور ناخوب کی تمیز تو ختم ہو چکی ہے. اقبال کہتا ہے کہ کوئی ایک خانہ ضرور خالی رکھنا چاہیے, کیا پتا کہ وہ آ جائے جس کے لیے سارا کارخانہ چل رہا تھا قدرت کا, تو ایک خانہ خالی رکھنا چاہیے. اور آخر میں یہ اشعار کہ بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے, مسلمان نہیں راک کا ڈھیر ہے, جس کے بارے میں بھائی بات کر رہے تھے, لیکن آگے تقاضا بڑا شاندار آ جاتا ہے. آگے تمنا اقبال کی آتی ہے, شراب کون پھر پلا ساکیا, وہی جام گردش میں لا ساکیا, مجھے عشق کے پر لگا کر اڑا, میری خاک جگنو بنا کر اڑا, خرد کی غلامی سے آزاد کر, جوانوں کو پیروں کا استاد کر, ہری شاہ کے ملت تیرے نم سے ہے, نفس اس بدن میں تیرے دم سے ہے, تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے, دل مرتضیٰ سوز صدیق دے. بہت شکریہ جی آپ کا, بڑی نوازش, بڑی نوازش.